अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 13 तारीख है, मंगल का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज़ हैं, बड़ी खबरें हैं, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मुलाकात का मिशन है। और इस मिशन के हवाले से आज के दिन की सबसे अच्छी पॉजिटिव गुड न्यूज़ ये है कि उनकी बहनों को इमरान खान साहब से मुलाकात की इजाज़त मिल गई है। न सिर्फ उन्हें बल्कि वकला में से कुछ वकला को भी खान साहब से मुलाकात की इजाज़त मिल गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बाहर बैठी मरकज़ी क़यादत के 2-3 रहनुमाओं को भी उनसे मुलाकात की इजाज़त मिल गई है। दिस इज़ ए पॉजिटिव साइन। और इस वक्त की सबसे अहम खबर यह भी है कि बतौर जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए नरम गोशा बहर कैफ देखने को मिल रहा है। और यही एक बात है जिसने इस वक्त हुक्मरान सियासी जमात के सोशल मीडिया ब्रिगेड को आग लगाई हुई है, जिसकी तवक्को ये लोग नहीं कर रहे थे, वो हो रहा है। क्या आने वाले दिनों में मज़ीद रिहाइयाँ भी हो सकती हैं, मज़ीद इस तरह की नरमियाँ भी हो सकती हैं? उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूँगा। एक अलमिया, एक तस्वीर की सूरत में मैं आपको दिखाऊँगा। अब एक इतना बड़ा कामयाब ऑपरेशन पाकिस्तान ने भारत को चारों शाने चित कर दिया, लेकिन तस्वीर अगर किसी एक शख्सियत की हो और उसके ऊपर पूरे ऑपरेशन का नाम लिख दिया जाए तो फिर बंदा सवाल किससे करे? इतनी खुद पसंदी, इतनी सेल्फ प्रमोशन, यानी ये काम अगर हम करते तो पता नहीं हमारे साथ क्या हो चुका होता। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। फिर पाकिस्तान एक ऐसा वल्नरेबल मुल्क है जहां पर एक बड़ी सियासी जमात के जो सरबराह हैं वो बरखा दत्त को बिला बगैर किसी इनविटेशन के बुला लेते हैं जाती उम्रा में, कभी किसको बुला लेते हैं। और हमारे साफियों के साथ क्या होता है, हमारे अदाकारों के साथ क्या होता है, ये डिबेटेबल है। इस पर मंसूर अली खान ने भी कमेंट किया है, कुछ और लोगों ने भी, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। गुजारिश वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आपसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आप जहाँ हैं, जैसा है, जिधर हैं, उनकी बुनियाद के ऊपर ज़रूर एहतजाज कर लीजिएगा ऊ करके। सबसे पहले मैं आपको ये तस्वीर दिखाता हूँ, ये तस्वीर मुलाजा कीजिए। ये तस्वीर एक पैनाफ्लेक्स है, स्टीमर है, जो आपको रोड्स के ऊपर लगा हुआ मिलेगा पंजाब के अंदर। ऊपर बुनियानुल मरसूस लिखा हुआ है, बुनियानुल मरसूस। ये मेरे इस तरफ मैं आपको दिखा रहा हूँ, बुनियानुल मरसूस। और नीचे डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा एडमिनिस्ट्रेशन म्यूनसिपल कमेटी फारूकाबाद। बड़ी अच्छी बात है, आप मैडम साहिबा की तारीफ़ के कुलाबे ज़रूर मिलाएं, लेकिन मुझे बताएं कि ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस से इनका क्या लेना देना है भाई? मतलब ये सवाल है ना। तस्वीर लगा के आप यकीनन उनकी प्रमोशन करें, उनके अच्छे कामों की करें, सारे ही करते हैं हर दौर के अंदर, हर गवर्नमेंट करती है, चाहे वो असली फॉर्म 47 वाली हो या 45 वाली हो। लेकिन इससे क्या मुराद क्या है, मेरी समझ से बाहर है। फिर आज मैंने जावेद चौधरी साहब का एक कमेंट पढ़ा। वो कल तक जो तारीफ़ें करते नहीं थकते थे, अब यूटर्न मार गए हैं जावेद चौधरी साहब और कह रहे हैं कि जी ये जो इमरान खान साहब की जो तहरीक के लोग हैं, इन्होंने आखिरी दिनों में बहुत गलत किया है, उनको वो क्रेडिट नहीं मिलना चाहिए जो मैंने कल दिया। यानी कल आप क्रेडिट दे रहे हैं, आज क्रेडिट वापस ले रहे हैं। तो मैं कहना चाहूँगा भाई कैसे कर लेते हो यार। आ जाते हैं खान साहब की फैमिली के हवाले से। इमरान खान की फैमिली को अडियाला जेल के मेन दरवाजे तक जाने की इजाज़त मिली और उसके बाद उन्हें अंदर जाने की भी इजाज़त मिल गई है। इमरान खान की फैमिली और वकला को अडियाला जेल में मुलाकात की इजाज़त मिल गई है। इमरान खान से मुलाकात इस वक्त जारी है। थोड़ी देर बाद जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे, हो सकता है ये सब के सब बाहर आ जाएं और उसके ऊपर कमेंट भी ज़रूर करेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर को भी बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त मिल गई है। जेल हुकाम की इजाज़त के बाद बैरिस्टर गौहर गेट नंबर 5 से अंदर रवाना हुए। अच्छा जी, बैरिस्टर सलमान सफदर, चौधरी ज़हीर अब्बास को भी इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त मिल गई है, जेल के अंदर रवाना हो गए। मैं थोड़ी देर पहले एक और ख़बर जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है उसको देख रहा था। जुनेद अकबर साहब ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप से इस्तीफ़ा दे दिया है। इस्तीफ़ा चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर को भिजवा दिया और ये वो ऑर्डर्स हैं इमरान खान साहब के जिनको फॉलो करते हुए उन्हें इस्तीफ़ा देना पड़ा। जुनेद अकबर ने एक और बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि 15 मई को मैंने पूरे पाकिस्तान को अहदेदारान को कॉल कर लिया है। 15 मई को हमारी तहरीक के हवाले से मामलात फ़ाइनल कर लिए जाएंगे।
میں ابھی تھوڑی دیر پہلے سہیل وڑائش صاحب کا ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا, ذرا غور سے سنیے گا. وہ فرماتے ہیں یوٹیوبر ہوں یا نام نہاد باغی یا کپتان کی سوچوں کو یرغمال بنا چکے ہیں. یہ ایک بہت بڑا سیاسی المیہ ہے کہ خان کے بظاہر چاہنے والوں نے اسے انتہا پسندی اور عظمت کے اس تخت پر بٹھا دیا جس کا واحد راستہ تختے کی طرف جاتا ہے. بھئی آپ کون ہوتے ہیں یہ ڈیسائیڈ کرنے والے؟ یہ یوٹیوبرز نے ان کو نہیں بٹھایا, انہوں نے یوٹیوبرز کو رائٹ دکھایا ہوگا. میں کھل کر آپ کو بات کر رہا ہوں. یہ بیوقوفانہ امکانہ آپ کامنٹ کر کے اپنی بھی دئی شہی ایک پھیر رہے ہو اور اپنی بےزتی بھی کرا رہے ہو یار. عمر دیکھیں آپ, حرکتیں چیک کریں آپ. میں یہ 8-10 بھونپو جو سرکاری پیڈ ٹاؤٹس ہیں نا, وہ یہ گفتگو معذرت کے ساتھ, اس کے علاوہ بچتا کوئی نہیں ہے نا لفظ ان کے لیے. میں کیا کہہ سکتا ہوں اس کے علاوہ. اچھا, یہاں پر ایک بات اور قابل غور ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لیے بطور سیاسی جماعت اس وقت جو گوشہ ہے نا, وہ نرم ہوتا دکھائی دیتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کل ایک ایف آئی آر کٹی, اس کے بعد عدالت نے رہا کر دیا. آج بغیر روکے ٹوکے بہنوں کی بھائی سے ملاقات بھی ہو رہی ہے, بغیر روکے ٹوکے وکلاء اور جو سیاستدان ہیں ان کے مرکزی قائدین, ان کی ملاقات بھی ہو رہی ہے. اٹس اے پازیٹیو سائن. اور پھر پاکستان تحریک انصاف کا جو یوٹیوبر ہے, ولاگر ہے, انفلوئنسر ہے, ٹویٹر کو یوز کرتا ہے, اس کو اپریسیشن بھی ملی ہے. اس اپریسیشن کے نتائج اب دیکھنے کو ہمیں ملنا شروع ہو گئے, اور آنے والے چند دنوں میں ہو سکتا ہے کہ مزید نرمیاں ہوں. لیکن اسی چیز نے بہت سارے لوگوں کو اس وقت آگ لگائی ہوئی ہے. بطور جماعت تو پی ٹی آئی کے لیے ریلیف ہے, لیکن بطور اپوننٹ اس وقت جو حکومت کا سوشل میڈیا بریگیڈ ہے نا, کھل کر ان کے خلاف ایک پروپیگیشن کر رہا ہے. میں تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا, نعیم حیدر پنجھوتا کہتے ہیں کہ ان کے مطابق 6 میں سے 3 وکلاء کو ملاقات کی اجازت ملی ہے. 6 میں سے 3 وکلاء کو ملاقات کی اجازت ملی ہے. چلیں جی ٹھیک ہے, بیرل مل تو گئی ہے نا, وہ والا تو مڈ بھیڑ تو نہیں ہے, گھمسان کا رن تو نہیں ہے, جنگ کا سما تو نہیں ہے. دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ جس کو اب سمجھنے کی ضرورت ہے. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے, اب انڈیا پاک ایک کرائسس ہے تو صحیح, اس میں مودی نے کوئی خاص جواب نہیں دیا, ایویں آئیں بائیں شائیں کرتا رہا. میں ابھی جنرل بخشی کا بیان جو انڈین میڈیا کے اوپر وہ بیٹھ کے وینم سپٹ کرتے ہیں پاکستان کے اگینسٹ, آپے سے باہر ہو گئے, بلڈ پریشر ان کا جو ہے نا 180 پھاڑ گیا. وہ کہتے ہیں ارجن یدھ کر, ارجن یدھ مت ڈرو کہ پاکستان 1.5-2 پوے کے بم چلائے گا. سیز فائر کے بعد جنرل بخشی اپنا کنٹرول کھو بیٹھے, فرسٹریشن میں گھٹیا زبان پہ اترا ہے. تھوڑی دیر پہلے میں کہتا ہوں انڈیا کیسے کر لیتے ہو یار بھارتیو, بس کر دو یار. آپ لوگوں نے مطلب چاروں شانے چت ہو گئے ہو, زمین پہ لیٹے ہوئے ہو. تم لوگوں کو پتہ ہے تم لوگوں نے گھٹیا حرکت کی, اور اس کا جواب میں پاکستان نے جو پھینٹا لگایا نا تمہارا, ہماری فوج نے, ہماری فضائیہ نے تن کے رکھ دیا تم لوگوں کو. عزت غیرت ہے تو تمہیں لگ پتہ جائے. اچھا, کچھ یوٹیوبرز کے یوٹیوب چینلز پاکستان کے اندر بند کر دیے گئے ہیں. ہماری حکومت جو ہے وہ کرواتی ہوتی ہے, آپ کو پتہ ہے انڈیا کی حکومت نے بھی کروایا, انہی چینل کو انڈیا نے بھی بین کروایا ہوا بائی دا وے, مبینہ طور کے اوپر. تو لیکن یہ انفارمیشن کا دور ہے جی, ہم روک کیسے سکتے ہیں؟ وی پی این کے ذریعے لوگ یوز کرتے ہیں تو لوگ کر لیتے ہوتے ہیں. میں بھی منصور علی خان کا ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا, بڑی ویلڈ بات کی انہوں نے کہ یہ حال کرتے ہیں وہ پاکستان کے ساتھ اور آپ انہیں گڈی گڈی کر کے بلاتے ہیں. میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ نواز شریف نے برکھا دت کو کس طرح یہاں آنے دیا, یہ ہمارے صحافیوں اور شہریوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں. جب دل چاہا معاہدہ کینسل کر دیا, جب دل چاہا پاکستانیوں کو نکال دیا. اور پاکستان کے اندر پاکستانی صحافیوں کے ساتھ جو سلوک ہے وہ بھی قابل اعتراض ہے معذرت کے ساتھ. اگر کسی کو یہ چیز نظر نہیں آ رہی نا, وہ اپنے دماغ کا علاج کرا لے, کیونکہ پچھلے 2.5 سال کے اندر پاکستانی صحافیوں کے ساتھ پاکستان کے اندر جو کچھ ہوا, کل کاشف عباسی صاحب کا میں نے ٹویٹ آپ کو پڑھ کر سنایا تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا نام نو فلائی لسٹ میں کیوں ڈالا ہوا ہے بھائی. ایک طرف تو ہم 6-0 کر رہے ہیں, آپ مجھے بھی اجازت دے دیں میں بھی کچھ فن کر کے آ جاؤں باہر سے, میں پاکستان کے اندر بیٹھا ہوں. یعنی ان کو ظاہر ہے کہ ایک آفیئر ہوئے ہیں. ہم سارے, میں آئی واز اے فرسٹ پرسن گاٹ آفیئرڈ بیک ان 2022. 3 سال ہونے لگے ہیں بھائی. عمران خان صاحب کی حکومت جانے کے ٹھیک 6-8 مہینے کے بعد یہ میرے ساتھ ہوا تھا. اب مجھے بتائیں کہ ظاہر ہے کہ ہم ہیں تو نا پاکستانی, آپ کو ہماری بات سے اختلاف ہو سکتا ہے, ہماری گفتگو سے اختلاف ہو سکتا ہے, ہماری رائے سے اختلاف ہو سکتا ہے. تقریباً 30 کے قریب اینکرز ہیں جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں یار, ان کی فیملیز بھی ہیں, وہ یوٹیوب پہ کام کر رہے ہیں. میرے خیال میں اس وقت ان دنوں میں, جن دنوں میں پاکستان کو آئیڈیالوجیکل فرنٹس کے اوپر واریئرز کی ضرورت تھی, ہم بیٹھے ہوئے تھے. سب نے مل کر ہم نے بات کی ہے, کھل کر پروپیگنڈے کا جواب دیا ہے بھارت کا. لیکن یہ کب تک؟ وہ کہہ رہے ہیں نا کہ بھارتی صحافیوں کو, بھارت ہمارے صحافیوں کے ساتھ کیا کرتا ہے. پاکستان نے بھی اپنے صحافیوں کے ساتھ جو کیا ہے وہ درست نہیں کیا, اس حکومت نے, اس سرکار نے. میرا خیال ہے کہ دس از دا ہائی ٹائم ٹو ریٹریو دم بیک آن دیئر پوسٹ.
ان کو آن ایئر کیا جائے, اور ان کو نہ صرف آن ایئر کیا جائے بلکہ ان کو انڈیا کو دکھایا جائے کہ یہ ہمارے پاس یہ موجود ہے تجزیہ کار جو آپ کا دہی شہی ایک پھیر سکتے ہیں. بھائی اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, اور ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے, یہ وقت گزر جائے گا, گزار لیا نا 3 سال گزار لیا, 3 اور گزر جائیں گے, مسئلہ نہیں ہے. لیکن یہ باتیں پھر بھولتا نہیں ہے کوئی, یاد رہتی ہیں, نسلوں تک یاد رہتی ہیں. اس لیے میری گزارش یہ ہوگی ارباب اختیار سے بھی کہ جو ہو گیا وقت کے ساتھ ساتھ, اب ظاہر ہے کہ نرم گوشہ اگر ڈیولپ ہو رہا ہے تو یہ ذہن, اور ہم نے ہر اس دور میں جس دور میں ریاست کو ہماری ضرورت پڑی ہے ہم کھڑے رہے ہیں ساتھ. ابھی یہ پروپیگیشن ہمارے خلاف کر رہے ہیں, کرنے دیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. بٹ ہیونگ سیڈ دس آل, آئی ووڈ ریکویسٹ ٹو آل دا رسپانسبلس کہ میرا خیال ہے کہ کاشف عباسی ہو گئے, ہم ہو گئے, سمیع ابراہیم, صدیق جان, عمران ریاض, سارور شاکر, سارے محیط پیرزادہ, ان میں سے جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اب واپس آنے چاہیے, they should come back on the screens as soon as possible. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.